वसीम अकरम पैदाइश 3 जून 1966 लाहौर पंजाब। एक पाकिस्तान क्रिकेट मुखबिर, कोच और साबिक क्रिकेटर और पाकिस्तान की कौमी क्रिकेट टीम के कप्तान हैं। वसीम अकरम को बड़े पैमाने पर अब तक के अजीम तरीन फास्ट बाउलर्स में शुमार किया जाता है और कई नाक़दीन उन्हें क्रिकेट की तारीख का सबसे अहम बाएं हाथ का फास्ट बाउलर मानते हैं। अक्टूबर 2013 में वसीम अकरम वाहिद पाकिस्तान क्रिकेटर बने जिन्हें वर्ल्ड 11 वज़डन क्रिकेटर सलमान की 150वीं सालगिरह के मौके पर हमा वक्ती टेस्ट में नामज़द किया गया था। वसीम अकरम पाकिस्तान के ऐसे मायानाज गेंदबाज थे जो बाएं हाथ से गेंदबाजी करने वाले दुनिया के सबसे बेहतर गेंदबाज माने जाते हैं। वसीम अकरम को ये एजाज़ हासिल है कि वो एक रोज़ा क्रिकेट में 500 से ज़्यादा विकेटें लेने वाले पहले खिलाड़ी हैं। उन्होंने 356 एक रोज़ा मैचों में 502 विकेटें लीं। क्रिकेट से रिटायरमेंट के बाद वसीम अकरम क्रिकेट कमेंटरी के शिबे को अपनाया करते हैं। उन्होंने इंडियन प्रीमियर लीग में शाहरुख खान की टीम कोलकाता नाइट राइडर के बाउलिंग कोच की हैसियत से भी अपने फ़राइज़ अदा किए। क्रिकेट में उन्हें वक़ार यूनुस के साथ मिलकर क्रिकेट के मैदानों पर धूम मचाने के बावस 2 Ws के नाम से जाना गया। उन्होंने मॉडलिंग भी की। पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड की दी गई सिलेक्शन और कोचिंग की मुख्तलिफ जिम्मेदारियों से भी अहदा बुरा होते रहे। वसीम अकरम ने पाकिस्तान के साथ साथ हम्पशायर काउंटी, लाहौर, लंकाशायर, पाकिस्तान ऑटोमोबाइल्स कॉरपोरेशन, पाकिस्तान इंटरनेशनल एयरलाइंस की तरफ से क्रिकेट खेली और हर जगह अपनी महारत का मुजाहिरा किया। वसीम अकरम के वालिद चौधरी मोहम्मद अकरम का ताल्लुक़ अमृतसर के करीब एक गाँव से था जो मई 1947 तक़सीम हिंद के बाद पाकिस्तान पंजाब के इलाके कामून की चले आए थे। वसीम अकरम ने गवर्नमेंट इस्लामिया कॉलेज सोल लाइन्स लाहौर से अपनी तालीम मुकम्मल की। इब्तिदाई ज़माना क्रिकेट का आगाज़ मई 1984 वो पाकिस्तान ऑटोमोबाइल्स कॉरपोरेशन से किया। उसके बाद वो मई 1988 वो बर्तानिया की काउंटी लिंचेस्टर से खेलने के लिए चले गए। वसीम अकरम ने लिस्ट ए क्रिकेट में 881 के साथ सबसे ज़्यादा विकेटें लेने का आलमी रिकॉर्ड अपने नाम किया और वो वनडे विकेटों के मामले में श्रीलंका के ऑफ स्पिन बाउलर मिथिया मुरलीधरन के बाद 502 विकेटों के साथ दूसरे नंबर पर हैं। उन्हें रिवर्स स्विंग बाउलिंग के बानियों में से शायद रिवर्स स्विंग बाउलिंग का बेहतरीन माहिर समझा जाता है। वो 2003 वर्ल्ड कप के दौरान वनडे क्रिकेट में 500 विकेटों के हिंदसे तक पहुंचने वाला पहला बाउलर था। मई 2002 वज़डन ने अब तक के बेहतरीन खिलाड़ियों की अपनी वाहिद फहरिस्त जारी की। वसीम को 1223.5 की रेटिंग के साथ वनडे में अब तक के बेहतरीन बॉलर करार दिया गया। उसका मतलब ये था कि वो एलन डोनाल्ड, इमरान खान, वक़ार यूनुस, जोएल गार्नर, गिलीन मैकग्रा और मुरलीधरन से भी आगे नजर आता है। वसीम ने 356 वनडे मैचों में 23 विकेटें हासिल कीं। 30 सितंबर 2009 को अकरम इंटरनेशनल क्रिकेट काउंसिल क्रिकेट हॉल ऑफ फेम में शामिल होने वाले 5 नए अरकान में से एक थे। वो कोलकाता नाइट राइडर्स के बाउलिंग कोच थे। ताहम उन्होंने बाद में इंडियन प्रीमियर लीग 6 के लिए मजीद किरदार अदा करने से माजरवी जाहिर कर दी। उसका मौक़िफ़ था कि वो थक चुका है और अपनी फैमिली के साथ कराची में वक्त गुजारना चाहता है और उसकी जगह लक्ष्मीपति बालाजी ने ले ली। फर्स्ट क्लास कैरियर वसीम अकरम 1984 से 85 रूथमीन्स 4 नेशन कप और 1985 से 86 रूथमीन्स शारजा कप में 3.5 सफ़र से भी कम रन रेट के साथ 5 विकेटें हासिल कीं। 1985 से 1986 ऑस्ट्रेलिया एशिया कप में ऑस्ट्रेलिया, भारत, न्यूजीलैंड, पाकिस्तान और श्रीलंका शामिल थे और ये शारजा में खेला गया था। वसीम अकरम ने अब्दुल कादर की मदद से कप के दूसरे सेमीफाइनल में न्यूजीलैंड की बैटिंग लाइनअप को 64 रन्स पर आउट कर दिया। पाकिस्तान ने वो खेल 27 ओवर्स से ज़्यादा बाकी वक्त में जीत लिया था, जिसे पाकिस्तान की तारीख की सबसे बड़ी जीत में से एक करार दिया जाता है। भारत के खिलाफ फाइनल में उन्होंने इमरान खान के साथ मिलकर 5 विकेटें हासिल कीं। अकरम की विकेटों में दिलीप वेंगसारकर और रवि शास्त्री शामिल थे। मई 1988 को अकरम ने इंग्लैंड में लंकाशायर काउंटी क्रिकेट क्लब के लिए मुआहदा किया। 1988 से 1998 तक उन्होंने नेट वेस्ट ट्रॉफी, बेंसन और हेड्स कप और संडे लीग टूर्नामेंट्स में अपने बाउलिंग अटैक का आगाज़ किया। वो मकामी बरतानवी शायकीन के पसंदीदा थे जो लंकाशायर के मैचों में वसीम फॉर इंग्लैंड के नाम से गाना गाते थे। मई 1998 को वसीम अकरम के बतौर कप्तान
لنکاشائر نے نیٹ ویسٹ ٹرافی اور سنڈے لیگ جیتی اور کاؤنٹی چیمپئن شپ میں دوسرے نمبر پر رہی، اور اس نے سیزن کے دوران تمام مقابلوں میں صرف 5 میچ ہارے۔ یہ ایک اہم کارکردگی تھی۔ ٹیسٹ کرکٹ۔ وسیم اکرم نے مئی 1985 و نیوزی لینڈ کے خلاف پاکستان کے لیے ٹیسٹ کرکٹ کا آغاز کیا اور اپنے دوسرے ٹیسٹ میچ میں 10 وکٹیں لے کر سب کو متاثر کیا۔ پاکستان ٹیم میں ان کے انتخاب سے چند ہفتے قبل، وسیم اکرم ایک نامعلوم کلب کرکٹر تھے جو اپنے کالج کی ٹیم میں بھی جگہ بنانے میں ناکام رہے تھے، اور وہ پاکستان میں لاہور کے قذافی اسٹیڈیم میں ٹرائلز کے لیے آئے تھے، لیکن پہلے 2 دن تک انہیں باؤلنگ کا موقع ہی نہیں ملا۔ تیسرے دن اسے موقع ملا۔ ان کی کارکردگی نے جاوید میانداد کو قومی ٹیم میں شمولیت کے لیے ان کا سفارشی بنا دیا تھا، اس لیے وسیم اکرم کو پاکستان کے لیے کھیلنے کا موقع دیا گیا، حالانکہ اس وقت تک اس کو زیادہ مقامی کرکٹ کا تجربہ نہیں تھا۔ ایک روزہ بین الاقوامی کیریئر۔ وسیم اکرم نے اپنے ون ڈے کیریئر کا آغاز مئی 1984 و پاکستان میں ظہیر عباس کی کونی میں نیوزی لینڈ کے خلاف کیا۔ وہ 1985 کے بینسن اینڈ ہیجز ورلڈ چیمپئن شپ میں آسٹریلیا کے خلاف اپنے تیسرے ون ڈے میں 5 وکٹیں لے کر نمایاں ہوئے۔ ان کی وکٹوں میں کیپلر ویسلز، ڈین جونز اور کپتان ایلن بارڈر شامل تھے۔ جنوبی ایشیا میں پہلی بار منعقد ہونے والے 1987 کے کرکٹ ورلڈ کپ میں اکرم نے پاکستان پچوں پر مؤثر جدوجہد کی۔ وہ تمام 7 میچوں میں 40 رنز فی وکٹ کی اوسط کے ساتھ صرف 7 وکٹیں حاصل کر سکے۔ وسیم اکرم نے 2 بار ویسٹ انڈیز، سری لنکا اور انگلینڈ کے خلاف کھیلا۔ تمام گروپ میچز پاکستان میں کھیلے گئے۔ 1988 سے 89 کے بینسن اینڈ ہیجز ورلڈ سیریز میں وسیم اکرم نے آسٹریلیا کے خلاف 25 رنز کے عوض 4 سکور حاصل کیا۔ وہ 1992 کے آسٹریلیا اور نیوزی لینڈ میں ہونے والے کرکٹ ورلڈ کپ میں ایک اہم شخصیت تھے، جب پاکستان نے ٹورنامنٹ جیتا تھا۔ فائنل میں انگلینڈ کے خلاف ان کی 19 گیندوں پر 33 رنز کی اننگز نے پاکستان کو 6 وکٹوں پر 249 رنز تک پہنچا دیا۔ اس کے بعد اکرم نے انگلش بیٹنگ اننگز کے دوران ابتدائی طور پر ایان بوتھم کی وکٹ حاصل کی، اور جب بعد میں بولنگ اٹیک میں واپس لایا گیا، گیند ریورس سوئنگ کے ساتھ اس نے باؤلنگ کا ایک ایسا سپیڈ ڈیلیور کیا جس کی وجہ سے ایلن لیمب اور کرس لیوس ایک ہی اوور میں لگاتار گیندوں پر بولڈ ہو گئے۔ ان کی کارکردگی نے انہیں فائنل کے لیے مین آف دی میچ کا ایوارڈ حاصل کیا۔ مئی 1993 و وسیم اکرم نے شارجہ میں سری لنکا کے خلاف لگاتار 2 دفعہ 4 وکٹیں حاصل کیں، جس میں 8 میں سے 7 وکٹیں یا تو LBW ہوئیں یا بولڈ ہو گئیں۔ جنوبی افریقہ میں 1992 سے 1993 کی کل بین الاقوامی سیریز میں، جس میں پاکستان، ویسٹ انڈیز اور جنوبی افریقہ شامل تھے، انہوں نے جنوبی افریقہ کے خلاف 5 وکٹیں حاصل کیں اور اپنے 143ویں میچ میں اپنی 200ویں وکٹ حاصل کی۔ اکرم نے کیلنڈر سال مئی 1993 و 46 وکٹیں حاصل کیں، جو ون ڈے میں ان کا اب تک کا بہترین سال تھا۔ اس کی اوسط 19 سے کم تھی، جس کا اکانومی ریٹ 3.8 رنز فی اوور سے کم تھا۔ انہوں نے مئی 1993 و 6 دفعہ 4 وکٹیں حاصل کیں، جو ان کی طرف سے کسی بھی سال میں سب سے زیادہ ہے۔ 1996 کے کرکٹ ورلڈ کپ میں وسیم اکرم بھارت کے خلاف کوارٹر فائنل میچ نہیں کھیل سکے جس میں پاکستان ہار ورلڈ کپ سے باہر ہو گیا۔ 1999 میں اس نے پاکستان کو ورلڈ کپ کے فائنل تک پہنچایا جہاں انہوں نے ہتھیار ڈالے اور فائنل میں آسٹریلیا کے ہاتھوں تقریباً 30 اوورز باقی رہ کر 8 وکٹوں سے شکست کھا گئی۔ یہ میچ فکسنگ کے تنازعات کا آغاز تھا کیونکہ ناقدین کا خیال تھا کہ اکرم نے آسٹریلیا کے لیے میچ ترتیب دیا تھا، تاہم کوئی بھی الزام ثابت نہیں ہو سکا۔ وہ 2003 کرکٹ ورلڈ کپ میں پاکستان کے بہترین باؤل تھے۔ انہوں نے 6 میچوں میں 12 وکٹیں حاصل کیں، تاہم پاکستان ٹورنامنٹ کے سپر 6 تک پہنچنے میں ناکام رہا اور اکرم ان 8 کھلاڑیوں میں سے ایک تھے جنہیں پاکستان کرکٹ بورڈ نے اس کے نتیجے میں برخاست کیا تھا۔ ایک تنازع۔ وسیم اکرم کا عظیم کیریئر اکثر تنازعات سے داغدار رہا۔ کم از کم اپریل 1993 میں کیریبین میں پاکستان کے کپتان کے طور پر ان کا پہلا دورہ گریناڈا میں ٹیم کے اسٹاپ اوور کے دوران اسے ٹیم کے 3 ساتھیوں وقار یونس، عاقب جاوید اور مشتاق احمد اور 2 خواتین برطانوی سیاحوں کے ساتھ گرفتار کیا گیا۔ اس پر چرس رکھنے کا الزام لگایا گیا تھا۔ 1994 سے 1996 کے درمیان انہوں نے 39 میچوں میں 84 وکٹیں حاصل کیں۔ ذیابیطس کی تشخیص۔
30 سال کی عمر میں اکرم کو ذیابیطس کی تشخیص ہوئی۔ مجھے یاد ہے کہ یہ کتنا صدمہ تھا کیونکہ میں ایک صحت مند کھلاڑی تھا جس کی میرے خاندان میں ذیابیطس کی کوئی تاریخ نہیں تھی، اس لیے مجھے اس کی بالکل توقع نہیں تھی۔ بہت دباؤ کا وقت اور ڈاکٹروں نے کہا کہ یہ اسے متحرک کر سکتا ہے۔ اس کے بعد سے اس نے ذیابیطس کے لیے بیداری کی مختلف مہموں میں شامل ہوئے۔ ہما مفتی سے شادی۔ وسیم اکرم نے مئی 1995 ہما مفتی سے شادی کی۔ یہ شادی 14 برس رہی اور ان کے 2 بیٹے تیمور وسیم پیدائش 1996 اور اکبر وسیم پیدائش 2000 تھے۔ وسیم اکرم کی اہلیہ ہما مفتی کا انتقال 25 اکتوبر 2009 کو ہندوستان کے شہر چنئی کے اپولو ہسپتال میں ہوا۔ دوسری شادی۔ 7 جولائی 2013 کو یہ اطلاع ملی کہ اکرم کی ایک آسٹریلوی خاتون شنیرا تھامسن سے منگنی ہو گئی ہے، جس سے وہ مئی 2011 کو میلبورن کے دورے کے دوران ملے تھے۔ ایک خوشگوار نوٹ۔ ان کا کہنا تھا کہ میں نے لاہور میں شنیرا سے ایک سادہ تقریب میں شادی کی اور یہ میری بیوی اور میرے بچوں کے لیے ایک نئی زندگی کا آغاز ہے۔ بعد میں وہ اپنی بیوی اور بچوں کے ساتھ لاہور سے کراچی منتقل ہو گئے۔ 3 ستمبر 2014 کو جوڑے نے ٹویٹ کیا کہ وہ اپنے پہلے بچے کی امید سے ہیں۔ 27 دسمبر 2014 کو شنیرا نے میلبورن میں ایک بچی آئلہ سبین روز اکرم کو جنم دیا۔ 17 امتیاز۔ حکومت پاکستان نے انہیں 23 مارچ 2019 کو کرکٹ کے میدان میں زندگی بھر کی کامیابیوں پر ہلال امتیاز سے نوازا۔ دیر سے کیریئر۔ وہ پاکستان سپر لیگ میں اسلام آباد یونائیٹڈ کے ڈائریکٹر اور باؤلنگ کوچ کے طور پر کام کر رہے تھے، یہاں تک کہ وہ اگست 2017 میں ملتان سلطانز میں شامل ہونے کے لیے آمادہ ہوئے۔ اکتوبر 2018 میں انہیں پاکستان کرکٹ بورڈ کی 7 رکنی مشاورتی کرکٹ کمیٹی میں نامزد کیا گیا۔ نومبر 2018 میں انہوں نے بطور صدر پاکستان سپر لیگ فرنچائز کراچی کنگز میں شمولیت اختیار کی۔ متاثر کن ریکارڈز۔ وسیم اکرم نے 104 ٹیسٹ میں 17 مین آف دی میچ ایوارڈز اپنے نام کیے۔ اس نے بین الاقوامی کرکٹ میں 4 ہیٹ ٹرکس بھی کی۔ یہ کارنامہ انہوں نے 2 ون ڈے میں اور 2 ٹیسٹ میں انجام دیا۔ اس نے لاسٹ ملنگا کے ساتھ سب سے زیادہ بین الاقوامی ہیٹ ٹرکس کا ریکارڈ شیئر کیا۔ اس نے ون ڈے میں 22 مین آف دی میچ ایوارڈز کے ساتھ ختم کیا۔ 199 ون ڈے میچ جیتنے میں اس نے 3.7 کے رن ریٹ کے ساتھ انڈر 19 میں 326 وکٹیں حاصل کیں اور 18 دفعہ 4 وکٹیں حاصل کیں۔ زمبابوے کے خلاف مئی 1996 وہ ان کی 257 ناٹ آؤٹ ٹیسٹ میں نمبر 8 بلے باز کی سب سے بڑی اننگز ہے۔ اس نے اس کھیل میں 12 چھکے لگائے اور یہ آج تک کسی بھی کھلاڑی کی طرف سے ایک ٹیسٹ اننگز میں سب سے زیادہ چھکے لگانے کا ریکارڈ ہے۔ ریٹائرمنٹ سے قبل۔ اپنی ریٹائرمنٹ سے قبل وہ 2003 کے شارجہ کپ کے لیے ڈراپ کیے گئے 8 سینئر کھلاڑیوں میں سے ایک تھے اور اس کے بعد بین الافریقی کپ کی سہ افریقی سیریز کے لیے پاکستان کے اسکواڈ سے باہر کر دیا گیا تھا۔ ٹیم سے باہر ہونے کی وجہ سے انہوں نے علودائی میچ میں شرکت نہیں کی، لیکن وسیم اکرم نے انگلش سیزن کے اختتام تک ہیمپشائر کے لیے اپنا معاہدہ پورا کیا۔ میڈیا کیریئر۔ کرکٹ سے ریٹائر ہونے کے بعد سے اکرم نے ٹیلی ویژن نیٹ ورکس کے لیے کام کیا اور کمنٹری کی اور فی الحال سپرنٹنڈنٹ آف پولیس این اسٹار اسپورٹس اور آسام رائفلز وائی ڈیجیٹل کے لیے اسپورٹس کمنٹیٹر کے طور پر دیکھا جا سکتا ہے۔ انہوں نے آسٹریلیا میں 2009 خواتین کرکٹ ورلڈ کپ، انگلینڈ میں 2009 انٹرنیشنل کرکٹ کونسل ورلڈ 2020، جنوبی افریقہ میں 2009 انٹرنیشنل کرکٹ کونسل چیمپئنز ٹرافی اور بھارت، سری لنکا اور بنگلہ دیش میں 2011 کے انٹرنیشنل کرکٹ کونسل ورلڈ کپ سمیت مختلف کھیلوں کے ٹورنامنٹس پر کمنٹری کی۔ کوچنگ کیریئر۔ مئی 2010 کو اکرم کو کولکتہ کے لیے انڈین پریمیئر لیگ کی ٹیم کولکتہ نائٹ رائڈرز کا بولنگ کوچ کنسلٹنٹ مقرر کیا گیا۔ سوربھ گنگولی ہمیشہ ہی اکرم کو ہندوستان کے باؤلنگ کوچ کے طور پر رکھنے کے خواہاں تھے۔ سابق ہندوستانی کپتان کے دور میں اگرچہ ایسا کبھی نہیں ہوا، لیکن ان کے خواب کچھ حد تک پورے ہوئے۔ جب اکرم کو فرنچائز کے لیے باؤلنگ کوچ اور مینٹور مقرر کیا گیا تو وسیم اکرم، محمد شامی اور رمیش یادیو جیسے ہندوستانی تیز گیند بازوں کو تیار کرنے میں اہم کردار ادا کر رہے ہیں، جو بین الاقوامی کرکٹ میں اپنی کامیابی کا بہت زیادہ ذمہ دار باؤلنگ لیجنڈ کو دیتے ہیں۔ کولکتہ نائٹ رائڈرز کے لیے کام کرتے ہوئے وہ پاکستان گھریلو بائیں ہاتھ کے فاسٹ باؤلر محمد عرفان کو سائن کرنے کے لیے بھی ذمہ دار تھے۔
वसीम अकरम पाकिस्तान के फास्ट बाउलिंग कैंपों में भी कोचिंग करते रहे हैं। उनकी सबसे काबिल जिक्र दरियाफ्त नवंबर पाकिस्तान बॉलर्स मोहम्मद आमिर और जुनैद खान हैं। अकरम 2016 और 2017 के सीजन के दौरान पाकिस्तान सुपर लीग फ्रेंचाइज इस्लामाबाद यूनाइटेड के डायरेक्टर और बाउलिंग कोच के तौर पर भी काम कर चुके हैं। वो मुल्तान सुल्तान्स के साथ बतौर डायरेक्टर और बाउलिंग कोच भी काम कर चुके हैं। वो उस वक्त कराची किंग्स के चेयरमैन और बाउलिंग कोच हैं। वो उस वक्त कश्मीर प्रीमियर लीग के नायब सदर भी हैं। आदाद व शुमार। वसीम अकरम ने 104 टेस्टों की 147 इनिंग्स में 19 दफ़ा नॉट आउट रहकर 2898 रन स्कोर किए। 22.64 की औसत से बनने वाले उन रनों में 3 सेंचुरियां और 7 नसिफ सेंचुरियां भी शामिल थीं। उनका सबसे ज़्यादा इनफरादी स्कोर 257 नॉट आउट था, जबकि 356 एक रोज़ा मैचों की 200 इसी इनिंग में 55 दफ़ा बगैर आउट उन्होंने 3717 रन 16.52 की औसत से बनाए, जिसमें 6 नसिफ सेंचुरियां भी शामिल थीं। 86 उनकी किसी एक इनिंग का बेहतरीन स्कोर था। उस तरह 257 फर्स्ट क्लास मैचों की 355 इनिंग्स में 40 दफ़ा नॉट आउट रहकर उन्होंने 7161 रन 22.73 की औसत से बनाए। 7 सेंचुरियां और 24 नसिफ सेंचुरियां भी उसमें शामिल हैं। वसीम अकरम ने 7979 रन के औसत 414 टेस्ट विकेट हासिल किए। 119/7 उनकी किसी एक इनिंग की बेहतरीन कारकर्दगी, जबकि 110/11 किसी एक मैच की बेहतरीन परफॉर्मेंस थी। 23.62 विकेट की औसत के साथ उन्होंने 25 दफ़ा किसी एक इनिंग में 5 या उससे ज़ायद, जबकि 5 दफ़ा किसी एक मैच में 10 या उससे ज़ायद विकेटों का हसूल मुमकिन बनाया। वसीम अकरम ने 356 एक रोज़ा मैचेस में 11,812 रन देकर 502 विकेटें अपने अकाउंट में नुमायां कीं। 5/15 उसकी किसी एक वनडे इनिंग की बेहतरीन बॉलिंग है, जिसके लिए उन्हें 23.52 की औसत हासिल हुई। 17 दफ़ा एक इनिंग में 4, जबकि 6 दफ़ा एक इनिंग में 5 विकेटें लेने का मुनफरिद कारनामा भी उनके पास है। एक रोज़ा मैचों में वसीम अकरम की विकेटों की तादाद 1042, जिसके लिए उन्होंने 21.64 की औसत से 22,549 दे आए। 30/8 उनकी बेहतरीन बॉलिंग है। 70 दफ़ा किसी एक इनिंग में 5 या उससे ज़ायद और 16 दफ़ा किसी एक मैच में 10 विकेटों का एजाज़ भी उनके नाम है। वसीम अकरम को ये एजाज़ भी हासिल है कि उन्होंने मुसलसल 1985 से 2002 के दरमियान 104 टेस्ट मैचों में 17 दफ़ा मैन ऑफ द मैच का अवार्ड हासिल किया। उस फहरिस्त में सबसे पहला नंबर जनूबी अफ्रीका के जैक केल्स का है, जिसने 166 मैचों में 23 दफ़ा मर्द मैदान का अवार्ड हासिल किया था। वसीम अकरम की बनाई हुई 257 रन की नाकाबिल शिकस्तबारी कई एतबार से तारीख का हिस्सा है। 8वें नंबर पर बैटिंग करते हुए जिम्बाब्वे के खिलाफ मई 1996 और शेखोपोरा के मकाम पर 490 मिनट्स में 363 गेंदें खेलकर 22 चौकों और 12 छक्कों की मदद से ये इनिंग तख्लीक की थी। 8वें नंबर पर यह सेंचुरी एक आलमी रिकॉर्ड है जो गुज़िश्ता 26 साल से कायम है। वसीम अकरम को एक एजाज़ ये भी हासिल है कि उन्होंने जो 12 छक्के लगाए थे, वो किसी एक इनिंग में लगाए जाने वाले सबसे ज़्यादा छक्के हैं।